ضرب عظم میں پاک فضائیہ نے شر پسند عناصر کے خلاف مؤثر اور کلیدی کردار ادا کیا ہے. اس کے ہوا بازوں نے جان ہتھیلی پر رکھ کر پریسیشن کے ساتھ دشمن کی کمر توڑ کے رکھ دی ہے. چاہے وہ شر پسندوں کا کمانڈ اور کنٹرول سسٹم ہو یا اسلحے کا ڈپو، زیر زمین بنکر ہو یا پوشیدہ ٹھکانہ، کوئی بھی پاک فضائیہ کی شاہینوں سے بچ نہ سکا. ضرب عظم میں پاک فضائیہ کے مؤثر کردار نے ایک بار پھر جنگ 65 کے ہیروز کی یاد دلا دی اور قوم کو یہ باور کرا دیا ہے کہ اس کی صفوں میں عالم، رفیقی اور یونس آج بھی زندہ ہیں. پاک فضائیہ پہلے بھی قوم کی مسیحا تھی، آج بھی ہے اور انشاءاللہ ہمیشہ رہے گی. تیار راہ شہادت کے راہی آج بھی ہیں، ہوا کے زین پہ اڑتے سپاہی آج بھی ہیں.